بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے میری یوٹیوب فیملی میں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. شکر الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. آج بہت ہی عرصے کے بعد ویڈیو بنانے لگی ہوں, تو چلیے سب سے پہلے آپ کے ساتھ ریسپی شیئر کرتے ہیں. ریسپی ہم بنانے لگے ہیں آملیٹ. آملیٹ میں نہیں بنا رہی, لیکن آملیٹ بہت مزے کا, بہت ٹیسٹی اور بہت ہی یمی بنے گا. تو آملیٹ بنانا ہم نے اسٹارٹ کر دیا ہے, جس کی وجہ سے یہ تو نہیں کہوں گی کہ چلے یہ ریسپی اسٹارٹ کرتے ہیں, کیونکہ ویڈیو کا پارٹ جو پہلا ہے وہ مجھ سے ڈیلیٹ ہو چکا ہے. وہ ایک تو صحیح نہیں بنی تھی, ایک میں اس کو ایڈٹ کر رہی تھی تو وہ ڈیلیٹ ہو گیا, تو میں نے ختم ہی کر دیا. آملیٹ کے لیے سب سے پہلے ہم نے پین میں گھی لے لیا ہے, ساتھ ہی ہم نے پیاز جو ہے وہ سلائسز میں کاٹ کے ڈال دیا ہے, تھوڑا سا ہم نے زیرہ ڈال دیا ہے, سفید زیرہ ڈال دیا ہے, ساتھ ہی ہم نے ٹماٹر ایڈ کر دیے ہیں اور سبز مرچ ایڈ کر دی ہے. آملیٹ بنتا تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں, لیکن آپ سب سے میرے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. 7-8 منتھ بعد میں ایک ویڈیو لگا دیتی ہوں اور آپ سے ریکویسٹ کرنے لگ جاتی ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. پتہ نہیں یہ کام کیوں نہیں مجھ سے ہو رہا, حالانکہ میرا چینل جو ہے وہ مونیٹائز بھی ہو چکا ہے. بس پتہ نہیں کسی منحوس کی ہی میرے چینل کو نظر لگی ہوئی ہے. اللہ جانے کس منحوس کی لگی ہے. جس کی بھی لگی ہے نا, پلیز برائے مہربانی وہ اپنی طرف سے میرے چینل کی نظر جو ہے نا وہ اتار دیں, اور کبھی کبھی ویڈیو دیکھ کے ماشاءاللہ بھی کہہ دیا کریں, تاکہ میں نیکسٹ ٹائم روٹین سے ویڈیو بنا سکوں. اتنی دیر سے میں نے چینل بنایا ہوا ہے اور میں اپنے چینل کو گرو کر ہی نہیں رہی. جب سے بنایا ہوا ہے نا, بس تب سے کبھی ویڈیو لگا لی کبھی نہیں لگا لی. اتنا مجھے شوق ہے نا اس کام کا, لیکن مجھ سے ہوتا نہیں ہے. ہوتی بھی میں فری ہی ہوں, لیکن یہ ہو نہیں رہا. کسی ایسے بندے کی نظر لگی ہوئی ہے میرے چینل کو. میں اپنے چینل کو چھوڑ بھی نہیں سکتی, کیونکہ میں نے کافی محنت کی ہے اپنے چینل کے لیے. ویڈیو تو ایک کوئی ایڈٹ کر کے لگانا بہت مشکل ہوتا ہے, تو میں نے کافی ساری ویڈیوز لگائی ہوئی ہیں اپنے چینل کا. واچ ٹائم پورا کیا ہے, چینل کو مونیٹائز کیا ہے, بس اتنا ہی کیا ہے. اس کے بعد آگے اس کے لیے میں نے محنت نہیں کی, پتہ نہیں کیوں. تو آملیٹ ہمارا ریڈی ہو رہا ہے. میں پتہ نہیں کون سی باتیں لے کے بیٹھ گئی ہیں آپ کے ساتھ. تو آملیٹ کی ریسپی آپ ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کو ہمارا بنایا ہوا آملیٹ پسند آئے تو آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے. ویڈیو کو لائک تو لازمی کر دیا کریں, اور اگر ہو سکے تو اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں. جس نے میری ویڈیو کو جو ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, اس نے لازمی میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے. ہاں, تو آملیٹ کا میں بتا رہی تھی, آپ نے دیکھ ہی لیا ہے. پیاز, ٹماٹر اور سبز مرچ ہم نے ڈال دی تھی, ساتھ زیرہ ڈال دیا تھا, اور ایگ میں جو ہے وہ ہم نے تمام جو اسپائسیز ہیں وہ ڈال لیے تھے. تھوڑی سی ہم نے ہلدی ڈالی تھی, ساتھ میں ہم نے سرخ مرچ اور نمک ایڈ کر لیا تھا. وہ جو ہے ہم نے الگ سے ایگ میں ہی شامل کر لیا تھا, اس میں ہی ہم نے اس کو مکس کر لیا تھا. بہت مزے کا, بہت ٹیسٹی جو ہے وہ ہمارا آملیٹ ریڈی ہوگا انشاءاللہ. تو اگر کسی کو پسند آئے تو اس نے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے, اگر نہ پسند آئے تو پھر بس اونلی ویڈیو کو لائک کر دینا. کبھی کبھی ایسی بھی کوئی ریسپی بنا کے جو ہے وہ کھانی چاہیے. ویسے میں اتنے شوق سے نہیں, روز نہیں کھاتی, اکثر لوگوں کی روٹین ہوتی ہے ڈیلی ناشتہ ایسے کرنا, تو میری ڈیلی کی کوئی روٹین نہیں ہے, بس کبھی کبھار ایسے ہو جاتا ہے. اور سب سے مین چیز جو ہے وہ مجھے بنانا بھی نہیں آتا ہے. اتنا ایزی, اتنی اچھی اچھی ریسپی میں بنا لیتی ہوں, لیکن بس ایگ کسی بھی فیم میں مجھ سے نہیں بنتا, پتہ نہیں کیوں. تو بہت مزے کا ہمارا آملیٹ بن رہا ہے. آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے. تو جس کو میں نے کہا ہے نا کہ میرے چینل کو جس نے نظر لگائی ہے وہ میرے چینل کو دیکھ کے ماشاءاللہ کہے, تو برائے مہربانی کہہ بھی دینا. اتنا عرصہ ہو گیا ہے مجھے اپنے چینل کو لے کے ویڈیو بنا رہی ہوں, اور جو ہے وہ میرا چینل گرو ہی نہیں کر رہا. تو برائے مہربانی ایسا کچھ جو بھی ہے کسی نے کیا ہوا ہے نا, وہ اس کو ٹھیک کر دے. اچھی اچھی نظریں لگایا کریں, بری بری نظریں مت لگایا کریں. اب آ گئی تھی میری باری. ہم نے جو ہے وہ اس کی سائڈ چینج کرنی تھی, تو میں نے کہا چلو میں سائڈ چینج کرتی ہوں. میری سائڈ چینج کی ہوئی دیکھ لیں آپ, میں نے سب پیسز میں اس کو کر دیا. ماشاءاللہ سے خوشبو بہت پیاری آ رہی ہے. ریڈی بھی ہمارا آملیٹ بہت اچھا ہوا ہے.
अब खाऊंगी तो फिर पता चलेगा कि हमारा आमलेट जो है वो कैसा बना है, मज़े का बना है या नहीं। आप किस तरीके से आमलेट बनाते हैं आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, अगर आपके पास फुर्सत हुई तो। हमने एक दो चैनल और भी बनाए हैं मेरी फैमिली मेंबर्स के, तो मैं उनका नाम जो है ना वो कंफर्म करके आपको शेयर करूंगी, तो आपने उन चैनल को जो है वो लाजमी सब्सक्राइब करना है और उनकी वीडियो भी आपने वॉच करनी है, ताकि हर इंसान जो है वो मेहनत करता है तो उसको उसकी मेहनत का सिला जो है वो मिलना चाहिए। लो जी, हमारा आमलेट बन के रेडी हो चुका है और हमने उसको प्लेट में भी निकाल लिया है। बहुत ही मज़े का, बहुत ही यमी लग रहा है और देखने में भी बहुत प्यारा है। ओके फिर, अल्लाह हाफिज़।